آئی ایم ایف سے مذاکرات اور ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کے معاملے پر وزیر اعظم عمران خان نے پیر کو مالیاتی امور پر اہم اجلاس طلب کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں آئی ایم ایف سے مذاکرات اور ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کا معاملہ زیر غور آئے گا، جبکہ مالیاتی امور پر بریفنگ بھی دی جائے گی۔ بریفنگ میں کابینہ اور پارٹی کے اراکین قومی اسمبلی شریک ہوں گے، جبکہ مشیر خزانہ حفیظ شیخ سمیت حکومتی معاشی ٹیم کے ارکان بھی شرکت کریں گے۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم نے وزارت خزانہ اور آئی ایم ایف کے اسٹاف لیول کے درمیان طے پانے والے معاہدے کے مسودے کو مسترد کر دیا ہے۔ وزیر اعظم افراط زر کے معاملے پر نرم شرائط چاہتے ہیں، جبکہ انہوں نے ٹیکس وصولی کے ہدف میں کمی کے لیے بھی آئی ایم ایف کو راضی کرنے کی ہدایت کی ہے۔